अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू टीज योर ब्रेन विद शम्सा। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज जिस चीज़ पर मैं वीडियो कर रही हूँ वो टीचर के लिए एक ग़िज़ा है और बच्चों के लिए एक, मैं कहूँगी कि उसके बग़ैर आपके क्लासरूम जो है उसमें जो लाइफ होनी चाहिए वो लाइफ नहीं होगी। अक्सर टीचर्स को ये शिकायत होती है कि मैं क्लासरूम की इंगेजमेंट नहीं कर पाती या नहीं कर पाता, मेरे बच्चे मुझे सुनते नहीं हैं। और चाहे हम कितनी ही क्लासरूम मैनेजमेंट स्किल्स पे काम कर लें, हम पीडीज अटेंड कर लें, हम उस पे ट्रेनिंग्स कर लें, अगर इस चीज़ के लिए हमारी क्लास में गुंजाइश नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं। एंड दैट इज़ ह्यूमर, हेल्दी ह्यूमर, ठीक है ना, मजाक, और वो भी हेल्दी मजाक, ठीक है ना। कैसा हंसना हंसाना, इसका क्लास में इतना ही इम्पोर्टेंस है जितना एज ए टीचर आपकी इम्पोर्टेंस है। अब जब हम ह्यूमर की बात करते हैं तो ह्यूमर की बहुत सारी कैटेगरीज़ है। बहुत सारे टीचर्स बहुत ह्यूमरस वे में पढ़ाते हैं और वो कोशिश करते हैं कि क्लास में हंसी मजाक भी हो, लेकिन कभी कभी हम उस ह्यूमर की सेंसिटिविटी को भी नहीं समझ पाते। जो चीज़ हमारे लिए ह्यूमर है हो सकता है वो हमारे स्टूडेंट्स के लिए ना हो। तो मैं आज आपको बताती हूँ कि ह्यूमर किस तरह का होना चाहिए, किन बातों का हमें ख्याल रखना चाहिए और आप अपने लेसन्स के अंदर इस ह्यूमर को कैसे इनकॉर्पोरेट करेंगे कि पढ़ाई भी होगी और बहुत फन फिल्ड इन्वायरमेंट होगा। बच्चों को जो ना जो लर्निंग है वो बहुत फन हो जाएगा उनके लिए। एक होता है वर्बल ह्यूमर। वर्बल ह्यूमर क्या है कि आपने पढ़ाते हुए कोई जोक कर दिया, बहुत लाइट जोक है, ठीक है, आपके बच्चों के हिसाब से उनकी एज की अप्रोप्रिएटनेस आपको देखनी होगी कि वो जिस चीज़ को, उस ह्यूमर को ले सकें और समझ सकें, ठीक है। पन्स हैं और कुछ वर्ड प्ले, कुछ ऐसे मजाक में आपने वर्ड्स बोल दिए जो इससे माहौल बहुत लाइट और हल्का फुल्का हो जाए, ठीक है ना। फिर आता है फिज़िकल ह्यूमर। फिज़िकल ह्यूमर क्या है? जेस्चर्स, आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपके आईब्रोज जो है ना, आईब्रोज जो है फ्राउन नहीं होने चाहिए, आपके चेहरे पे स्माइल होनी चाहिए और हल्का हल्का तंज़ व मज़ा जिसे हम कहते हैं ना वो होना चाहिए, क्लासिकल, ठीक है ना। कि किसी को छेड़ दिया, मुझे मालूम है, व्हाट आर यू थिंकिंग अबाउट, तो सिर्फ बच्चों को लगता है यार हमारे टीचर भी हमारी तरह मजाक कर सकते हैं, वो रोबोट नहीं है, वो भी हमारी तरह हंसते मुस्कुराते हैं। फिर एक है सिचुएशनल ह्यूमर जिसमें आप कॉन्टेक्स्ट बेस्ड जितने भी होते हैं ना, कि कोई ऐसे किसी बच्चे ने कुछ काम कर रहे हैं या किसी ने कुछ किसी को कुछ कह दिया तो उसमें से आप रूट आउट करें कि अरे ये आपने क्या कह दिया, ये तो दिस इज़ लाइक अ फिश मार्केट, अरे इतना शोर, ओ माय गॉश, ये तो मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि ऐसा भी कोई होता है। इस तरह की बातें आप करें, ठीक है। फिर एक है एजुकेशनल ह्यूमर। जोक्स बहुत सारे हैं जिसको हम पढ़ते रहते हैं, इंटरनेट पे भी हैं, न्यूज़पेपर में आते हैं और आपस में हम शेयर करते हैं। तो कोई चीज़ आप पढ़ा रहे हैं उस कॉन्सेप्ट में आप किसी जोक से रिलेट कर देंगे तो बच्चों को जल्दी समझ में आएगा। अब ह्यूमर का फ़ायदा क्या होता है, इससे बच्चों के एकेडमिक्स पे कैसे फ़ायदा आएगा, ठीक है ना। एक तो इंगेजमेंट बढ़ जाएगी, वो बच्चों का जो एक खौफ है ना, एक बैरियर है टीचर और बच्चों के दरमियान, वो ख़त्म हो जाएगा। जैसे मैंने अभी रिपीट किया था, अभी मैंने बोला था, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ कि बच्चे आपको रोबोट नहीं समझेंगे, बच्चे आपको अपनी तरह का इंसान समझेंगे कि भाई टीचर को भी हंसना आता है, टीचर को भी मजाक करना आता है और टीचर भी हमारी तरह ही किसी हल्की फुल्की बातों पे ज़ोर से हंस पड़ते हैं, तो वो भी हमारी तरह के इंसान हैं, ठीक है। तो एक तो इंगेजमेंट बढ़ जाएगी। दूसरा क्या होगा कि बच्चों की जो रिकॉलिंग और रीटेलिंग की एबिलिटी है ना वो बढ़ जाती है। ये रिसर्च बेस है कि अगर आप ह्यूमर के ज़रिए आप पढ़ाएंगे ना तो बच्चों को वो याद रहता है। ओ या वो बात थी जिस पे मिस बहुत ज़ोर से हंसी थी, वो बात थी जिस पे सर ने ये कहा तो पूरी क्लास हंसी थी। अगर हम अपनी भी स्टूडेंट लाइफ पे हम गौर करें तो हमको वो बातें याद नहीं होंगी
کہ جس میں ہم سیڈ تھے, جس میں ہمیں ٹیچر نے ڈانٹا تھا یا ہمیں جو کلاس کا ماحول خراب تھا, ہم اکثر وہ کرتے ہیں. ارے پتہ ہے میں جب گریڈ 4 میں تھی تو پتہ ہے کیا ہوا تھا, ایک بار ہم اتنا زور سے ہنسے تھے, یہ ہو گیا تھا. تو دیکھیں وہ ہیومرس انسیڈنٹس آپ کو یاد رہتے ہیں, اور اگر ٹیچر کے حوالے سے ہو تو بہت اچھی طرح یاد رہیں گے. تو ریکالنگ اینڈ ریٹیلنگ جو ہے نا ان کی ایبلٹی بڑھ جائے گی. اس سے کیا ہوگا, اسٹریس نیچے ہو جاتا ہے, تو ان کی مینٹل ہیلتھ پہ بہت اچھا ایفیکٹ آئے گا. بچوں کا ریلیف ہو جائے گا اسٹریس, تو وہ کلاس میں فوکس بڑھ جائے گا, کنسنٹریشن بڑھ جائے گا, ایکڈیمکس ویسے ہی امپروو ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا. اور اس سے کیا ہو جائے گا, ایک سپورٹیو انوائرمنٹ ہو جائے گا کہ ٹیچر ہمیں ہنسی مذاق کے ماحول میں پڑھاتے ہیں, اور ایوری بڈی یعنی ان ٹیچرز کو لوگ بہت پسند کرتے ہیں کہ مس ان کی کلاس کا ماحول نا بہت اسٹریس فری ہے. میں کانشیسلی ایسا ماحول رکھنا پسند کرتی ہوں اپنی کلاس میں کرتی ہوں, میں کوشش کرتی ہوں ہنسی مذاق ہو, اس کو چھیڑ دیا اس کو چھیڑ دیا. ٹھیک ہے نا. اب جیسے کل پرسوں میرا ایک اسٹوڈنٹ ہے, اس نے بہت ہی وہ بال کٹوانے گیا ہوگا اور باربر نے کچھ زیادہ ہی ہاتھ چلا لیا تو اس کے بال بہت چھوٹے ہو گئے. اب وین ہی کیم ٹو دا کلاس روم ہی واز ویئرنگ ہوڈی. تو میں کہا وائی آر یو ویئرنگ ہوڈی ان دا کلاس روم, اٹس ناٹ کولڈ ان دا کلاس روم. ٹھیک ہے نا. تو بس وہ بیٹھا تھا, میں نے کہا کیا ہوا, وائی, اٹس سم تھنگ انیوژل. تو اس کے فرینڈ نے کہا کہ مس دس ہیپن, ہز ہیئر از ویری شارٹ. تو پھر میں نے کہا یا آئی ووڈ لو ٹو سی ہاؤ یو لک. تو اس نے مجھے دکھایا تو میں نے کیسے کنیکٹ کیا, میں نے کہا او مائی گاش, یو ایگزیکٹلی لک لائک the child star who is in Home Alone 2. Your features, I always say you actually resemble him, but today exactly ditto. بس وہ تھی, اور پوری کلاس نے اس کو بہت پازیٹیولی لیا, وہ خود بھی ہنس پڑا, اینڈ دین ہی ٹک ہز ہوڈی آف. تو آپ اس طرح سے جو ہے نا ہیومر کو آپ لے آئے, دیکھیں بچوں کا اسٹریس کم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو کلاس میں بہت پازیٹیو انوائرمنٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا, یہ ریسرچ ہے کہ جو آپ کی جو آپس میں جو انڈرسٹینڈنگ ہے اسٹوڈنٹس کی, ان کی کمپریہنشن سکلز بہت ہی ہیلدی ہو جائیں گی, بہت بوسٹ ہو جائیں گی اگر ہیومر ہوگا, کیونکہ وہ ٹینشن ختم ہو گیا نا, وہ ہنسی مذاق کے ماحول میں وہ ان ڈیپتھ جائیں گے اور سمجھیں گے, کہ وہ خوف ہی ختم ہو گیا. تو پھر تو دیکھیں پھر بچے کیسے کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اچھا, اس میں کلاس روم بیہیویئر آپ کا امپروو ہو جائے گا کہ بھئی ٹیچر جب اتنا ہمارے ساتھ فن وے میں ہم کو پڑھا رہے ہیں تو پھر ہم کیوں کلاس میں مس بیہیو کریں گے. وہ آپ ٹرسٹ ون کر لیتے ہو بچے کا. ٹھیک ہے نا. اچھا, اب میں آپ کو بتاتی ہوں کچھ ٹپس کہ آپ لیسنس میں اپنے ہیومر کو کیسے لے کر آئیں. میں اسائنمنٹ بھی ایسے دیتی ہوں کہ جس میں ہیومر آ جائے. ٹھیک ہے نا. میں ایسے ٹاسک ڈیزائن کرتی ہوں, ان کا اسیسمنٹ بھی ایسے ہنستے مسکراتے ہو جاتا ہے. تو کبھی میں جیسے لینگویج آرٹ کے جتنے بھی لینگویج کے ٹیچرز مجھے اگر دیکھ رہے ہیں, انگلش لینگویج ہو یا اردو لینگویج ہو, میں کامک سٹرپس بنواتی ہوں. کامک سٹرپس کیا ہے کہ ان کو میں نے کوئی ہسٹوریکل ایونٹ دے دیا, جیسا سوشل اسٹڈیز ہے, آپ پاکستان اسٹڈیز پڑھاتے ہیں, ٹھیک ہے, پاکستان کے بارے میں ہسٹری میں پڑھایا, تو میں ان کو کہتی ہوں کہ جیسے آپ نے, میں آپ کو اگزامپل دوں کہ بھئی جب یہ انڈیپینڈنس وار ہوئی انڈیا اور پاکستان کی, اس کو کامک سٹرپس میں ڈالیں. تو وہ کامک سٹرپس جو ہے نا وہ کاٹ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ اسپیچ ببل بنا لیا, تو یہاں سے جیسے قائد اعظم کچھ بول رہے ہیں, یہاں سے گاندھی نے کچھ بول دیا, ٹھیک ہے نا, یہاں سے جواہر لال نہرو نے کچھ بول دیا, ٹھیک ہے, یہاں سے سر سید احمد خان نے کچھ بول دیا, تو وہ اسپیچ ببلز بھی ہو جائیں گے. تو وہ ایک فن وے میں پوری ہسٹری بھی آپ نے پڑھا دی, اور وہ اس طرح سے کامک سٹرپس بن جائیں گے. اینڈ دین دے ول پریزنٹ ٹو دا کلاس روم, یا آپ پوری گیلری واک کرا دیں, آپ ان کے چارٹس لگا دیں, یا ایک دوسرے کو شیئر کروائیں, ٹیبل ٹاک کروا لیں. دے موو فرام ٹیبل ٹو ٹیبل, اور دیکھیں ارے کیسے اچھے ڈائلاگس لکھے ہیں, اور دیکھیں کامیکل وے میں لکھے ہیں. ٹھیک ہے نا, کہ بھئی یہ کیا کر دیا پاکستان کا حال, کیوں آپ ہم سے دور جا رہے ہیں بھئی قائد اعظم, ہم تو ایک ہی تھے. اس طرح سے ڈائلاگ کرا دیں تو وہ ہسٹری بھی ریپیٹ ہو جائے گی اور بچوں کو مزہ بھی آئے گا. ٹھیک ہے. پھر فنی سٹوریز آپ ان کو بنانے کے لیے دیں. یہ بھی لینگویج ٹیچرز بہت کر سکتے ہیں کہ بھئی فار ایگزامپل اے ٹیل اباؤٹ اے کلمزی اسکوئرل سیونگ دا ڈے. ایسا ٹاپک سوچیں جو خود اٹ سیلف فنی ہو. ٹھیک ہے نا. اے ڈاگ
who left یا پھر A Dog Day Out یہ مووی بھی ہے, ٹھیک ہے نا. سو بیبیز ڈے آؤٹ ہے, ڈاگس ڈے آؤٹ, یا پھر آپ یہ دے دیں A Cat's Day Out, اس طرح کو ایسا ٹاپک دے دیں تو وہ خود فنی سٹوریز بنتی جائیں گی, ٹھیک ہے. تو ان کو کرنے میں بھی مزہ آئے گا, جب کرنے میں مزہ آئے گا تو رائٹنگ سکل آلریڈی ان کی امپروو ہو جائے گی, امیجنیٹیو سکلز ان کی بڑھ جائے گی, امیجنری سکلز, اور دیکھیں ان کی ووکیبولری, ان کی اسپیلنگ خود بخود ڈیولپ ہوتی جائے گی. پھر آپ یہ دیں کہ بھئی جیسے پڑھاتے وقت سائنس ہے, ٹھیک ہے, سائنس کے ٹیچر پڑھاتے وقت آپ اس طرح کا پن اور ایسا جوک جو ہے نا, پن انٹینڈڈ پن جو ہے وہ آپ جوکس ڈال دیں کہ وائی ڈڈ پروٹون برنگ اے فرینڈ ٹو دا پارٹی. ایسے ایک ریڈلز ہوتی ہیں نا جتنی بھی فنی, تو آپ اس طرح بولتے ہیں. ہمارے اسکول میں آتا ہے کیا ہوتا ہے کہ روزانہ صبح کو جب پرنسپل اناؤنسمنٹ کرتے ہیں نا, وہ ایک فنی پن, فنی جوک یا فنی ایسے ریڈل پوچھتے ہیں مائک کے اندر, پورا اسکول سنتا ہے, اینڈ دین دیٹ میکس آور ڈے. تو آپ اس طرح بولیں وائی ڈڈ دا پروٹون برنگ اے فرینڈ ٹو دا پارٹی, بیکاز اٹ وانٹیڈ ٹو بی پازیٹیو. دیکھیں آپ نے وہ کانسیپٹ بھی سکھا دیا اور بہت فنی انداز کے اندر, ٹھیک ہے نا. ہیومرس رائٹنگ پرومپٹس دے دیں آپ, جیسے یہ دے دیں کہ if animals could talk what would they say at the zoo. تو اب بچے جو نا وہ لکھیں گے کہ ایلیفنٹ کی اور جو ہے وہ لائن کی یہ کانورسیشن ہو رہی ہے, یا پھر اسنیک اور چیتا کی ٹاک, جو بھی ہے آپ اس طرح سے کیس آئی گیس وہ میں نے کر لیا تھا. تو دیکھیں اگر آپ اس طرح ہیومرس سٹوری ٹیلنگ دیں گے تو وہ سوچیں گے بھی اور خود سے ڈائلاگ بنائیں گے تو کریٹیوٹی آ جائے گی, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ ہم بولتے ہیں نا سیٹیریکل ایسیز, وہ دیں جو ہائر کلاس میں گریڈ 7, 8, 9, 10. تو سیٹیریکل ایسیز کیسے دے سکتے ہیں کہ بھئی اسکول کے رولز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, تو آپ ان کو دیں any rule that you would want to break at the school and that would be legally allowed. اب بچے سوچیں کہ ایسا کیسا رول ہو سکتا ہے کہ جو ہم توڑ بھی سکتے ہوں, وہ لیگلی الاؤڈ بھی ہو, کسی کو ہارم بھی نہ کرے. تو اس میں یہ ہے سیٹیریکل جو اسٹیٹس ہوتا ہے ہیومر کا کہ بھئی آپ جو ہے ایسا طنز و مزاح ہو جس سے کسی کو تکلیف بھی نہ پہنچے, اور ہم کہتے ہیں نا مخمل میں جوتا لپیٹ کے مارا, وہ چیز ہے. تو وہ 7th 8th 9th 10 اور ہائر کلاسز کے اسٹوڈنٹس جو ہے نا وہ بہتر طور پہ سمجھیں گے, ٹھیک ہے نا. مے بی کوئی کیفیٹیریا کا رول ہے, ریگولیشن, اس کے اندر آپ نے طنز و مزاح ڈال دیا, ٹھیک ہے. اور کوئی بھی ایسا کہ لیٹ پہنچتے ہیں اسکول میں اور فون لے لیے جاتے ہیں, تو اس میں آپ نے کچھ بچوں کو لکھنے دیا کہ بھئی فونز آر ناٹ الاؤڈ, اور فونز آتے ہیں تو پھر اس کو ریسٹرکٹ کیا جاتا ہے. تو اس پہ بچے جو ہے نا وہ کچھ لکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. پھر آپ ان کو ایکٹ آؤٹ اسکٹس کرائیں, یہ میں بہت کراتی ہوں اپنا جو ہیلتھ اینڈ ویلنس کا جو میرا لیسن ہوتا ہے اس کے اندر میں اسکٹس بہت کراتی ہوں. ایک تو ان کے ڈرامٹک اسکلز سامنے آ جاتی ہیں, اور جو کنیستھیٹیکلی اسمارٹ بچے ہوتے ہیں ان کو موومنٹ کرنے کا موقع مل جاتا ہے, تو ایکٹ آؤٹ کرتے ہیں, لکھنا نہیں ہوتا. اسکرپٹ ایک نے لکھ دیا, سب نے مل کے اس کو پریپیئر کیا اور ریہرس کیا, تو وہ سوشل سکلز بھی ڈیولپ ہو جاتی ہیں, اور پھر وہ اسکٹس بناتے ہیں تو ایک طرح کا نا شو ہو جاتا ہے. تو وہ سامنے کلاس کے سامنے پریزنٹ کرتے ہیں تو ان کو بہت مزہ آتا ہے. تو اس میں آپ دے دیں کہ میتھ کا کوئی پرابلم ہے یا سائنٹیفک تھیوری ہے, تو بہت فنی وے میں کچھ پراپس کے ذریعے آپ کو سمجھانا ہے, ٹھیک ہے نا. کہ بھئی جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ میتھ کے ہمیشہ پرابلمز ہی ہوتے ہیں, تو پلیز ویئر از ایکس, ٹھیک ہے. میتھ کے الجبرا میں ہمیشہ ایکس ہوتا ہے, تو فائنڈ یور ایکس, دیٹس ناٹ مائی پرابلم. تو اس طرح کے کچھ اس طرح کے ان کو ٹاپکس دے دیں, وہ خود ہی اس کو جو ہے نا پرفارم کریں گے, کانسیپٹ کو بھی سمجھیں گے اور مزہ آئے گا, ٹھیک ہے. اچھا, اس کے علاوہ جو ہے نا پیروڈی سانگس کروا لیں, ٹھیک ہے. تو گروپس میں بیٹھے ہوئے, تو واٹر سائیکل کا کوئی کانسیپٹ ہے سائنس کے اندر, ٹھیک ہے. اس میں کورس کے ساتھ
जो है आपने एक पैरोडी सॉन्ग बनाया, तो वाटर साइकिल का कॉन्सेप्ट भी समझ में आ जाएगा, सॉन्ग के ज़रिए वो पैरोडी हो जाएगी, बच्चे रैप सॉन्ग बनाएंगे, बड़े कोई भी एक फेमस सॉन्ग है, आप किसी का भी ले लें, ठीक है ना, हॉलीवुड का है, बॉलीवुड का है, जो भी सॉन्ग ले लें, या फिर हमारा कोई मिल्ली नगमा है उसकी ट्यून पे वो एक पैरोडी सॉन्ग बना ले, तो ट्यून तो उनको आती होगी, तो ऑटोमेटिकली वो कॉन्सेप्ट भी फ्लो के अंदर आएगा और सॉन्ग भी, उन लिरिक्स भी लिख लेंगे और उनको परफॉर्म करने में ज़्यादा मज़ा आएगा। फिर रहता है मैड लिप्स। मैड लिप्स हम बहुत, आपको यूट्यूब पे भी बहुत कुछ मिल जाएगा मैड लिप्स के बारे में कि किस तरह से करते हैं। तो मैड लिप क्या है कि एक बच्चे ने एक वर्ड बोला, दूसरे ने उस पर ऐड किया, ठीक है ना, तो फनी नाउन्स हैं, एडजेक्टिव्स हैं और वर्ब्स हैं, तो उस ऐड पे ऐड करते चले जाएं तो वो बड़ा ज़बरदस्त एक सर्कल हो जाएगा, बड़ा मज़ा आएगा। एंड इट्स नॉट ओनली इन लैंग्वेज लेसन, इट कैन बी इन एनी लेसन। जैसे मैंने आपको मैथ की एग्जांपल दी, साइंस की एग्जांपल दी, सोशल स्टडीज़ की एग्जांपल दी, तो इट कैन बी डन इन एनी लेसन। ये ह्यूमर हम किसी भी कॉन्सेप्ट के ज़रिए, कोई भी कॉन्सेप्ट किसी भी लेसन में हम कर सकते हैं, ठीक है ना। फिर ह्यूमरस प्रेजेंटेशन स्किट्स होते हैं, ठीक है ना, तो उनको एक मॉक टॉक शो दे दें कि हिस्टोरिकल फिगर्स के, जैसे मैंने कहा कि अल्लामा इकबाल को लेकर आए, ठीक है, शो के अंदर कायदे आज़म को इनवाइट किया और सर सैयद अहमद ख़ान हैं और जितने भी हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे, तो इन सबको एक शो में लेकर आए। तो बच्चे गेटअप भी ऐसे करेंगे, ड्रेसअप करेंगे और बिल्कुल हिस्ट्री के अंदर जाएंगे, रिसर्च करेंगे और फिर कहेंगे भाई ये देखें क्या पाकिस्तान का विजन था। अल्लामा इकबाल कह रहे हैं मैंने ख्वाब देखा था, वहीं फंस गए। क्यों मैंने ये ख्वाब देखा, अब देखें ख्वाब का मेरा क्या हाल किया। तब ये देखें किस तरह बच्चे रिफ्लेक्ट भी करेंगे कि भाई ये जो हो रहा है अब हमारे मुल्क में, ये कितना उनका विजन था, आज हमने क्या कर दिया, मगर ह्यूमरस वे में प्रेजेंट किया। तो आप देखें ह्यूमर क्लास में ना होना तो कनेक्टिविटी नहीं बनेगी, आपका कनेक्शन बिल्कुल बच्चों के साथ बॉन्ड डेवलप ही नहीं होगा, क्योंकि ह्यूमर के बगैर जो है ना वो बैरियर आ जाता है आपके और बच्चों के दरमियान। तो हंसें, हंसाएं, फिर देखें आपको ना क्लासरूम मैनेजमेंट स्किल्स की फ़िक्र होगी, ना आपको ये होगा कि ये बच्चे मिसबिहेव कर रहे हैं। बच्चे बस वो खुद ब खुद इंगेज हो जाएंगे। आपका अपना जो है ना स्ट्रेस लेवल कितना नीचे चला जाएगा, वो इतना लाइट मोड हो जाएगा कि टीचिंग आपको फिर बर्डन नहीं लगेगी, चाहे आपने कितने ही लेसन्स ले लिए हों। क्योंकि हंसी मजाक के माहौल में हम जब बात करते हैं किसी से, आईब्रोज अपने फ्राउन करते हैं तो कितना स्ट्रेस यहाँ चला जाता है। वही चीज़ हम अगर हंस के करें तो कितनी आसानी से। मैं अपने स्टूडेंट्स को हमेशा एक बात कहती हूँ, मैं कहता हूँ व्हेन वी फ्राउन 72 मसल्स ऑफ योर फेस आर यूज्ड एंड व्हेन वी स्माइल ओनली 15 मसल्स, टेल मी विच इज़ हेवियर। तो यही मैं कहती हूँ, टीचिंग के अंदर ह्यूमर नहीं है तो टीचर नहीं है, ठीक है। फिर मिलते, अब मेरे ख्याल में आपको बहुत सारी टिप्स मिल गई होंगी किस किस तरह आप करवा सकते हैं, लेसन में इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। करिए आज से, फिर देखें आपको ख़ुद भी मज़ा आएगा। फिर मिलते हैं अगले हफ्ते किसी नई चीज़ के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।